رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ اس پہ رحم نہیں کرتا۔ تو کوئی اگر چاہے کہ میرے پہ رحم کیا جائے تو وہ لوگوں پہ رحم کرے۔ ہمارے ایک بزرگ تھے تو جب بھی انہیں غصہ آتا تو فوراً معاف کر دیتے، تو ایک دن فرمانے لگے کہ میں اس لیے معاف کر دیتا ہوں کہ اللہ مجھے معاف کر دے۔ تو جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ اس پہ رحم نہیں کرے گا۔ اس لیے مخلوق خدا پر رحم کیا جائے۔ وہ خاتون جس نے کتے کو پانی پلایا تھا، روایت میں آتا ہے کہ ایک عورت جس کا کردار اچھا نہیں تھا وہ گزر رہی تھی، تو اس نے دیکھا کہ کنویں کے ارد گرد کتا گھوم رہا ہے اور پانی بہت نیچے ہے۔ سمجھ گئی کہ یہ پیاس کا مارا ہوا کتا پانی کی تلاش میں گھوم رہا ہے، تو اس نے اپنا جوتا اتارا اور جوتے کے ساتھ دوپٹا باندھا اور پھر اس کو لٹکایا اور پانی نکال کر کے کتے کو پلا دیا۔ اس کی زندگی تو عیبوں سے بھری تھی، گناہوں سے بھری تھی، لیکن کتے کے ساتھ رحم کرنے کے اس امر کے صلے میں اللہ نے اس کو جنت عطا فرما دی۔ تو یار، اگر ایک کتے کو پانی پلایا جائے تو رب جنت بانٹتا ہے، تو انسانوں کے ساتھ شفقت کرنے والوں کو اللہ کتنا کچھ عطا فرمائے گا۔